बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन कराम, गुज़िश्ता 24 घंटों में जो वाक़या पेश आया है, इसके बाद माफिया के पैर तले ज़मीन खिसकने जा रही है और जो जाल इमरान खान के लिए बिछाया जा रहा था वो अब माफिया पर उल्टा पड़ने जा रहा है। और इस सूरत हाल के बाद बंद कमरों में कहा जा रहा है कि इस बार अवाम में इतना गम गुस्सा पाया जा रहा है कि खेल अब सबके हाथ से निकलता जा रहा है। और जो इस वक्त इशारे मिल रहे हैं, इसने ताकतवरों के होश उड़ा कर रख दिए हैं। गुज़िश्ता रोज बिलावल जरदारी सवात में जलसा करने पहुंचा था, जिसके मुतालिक कहा जा रहा था कि ये असल में इलेक्शन की पहली कैंपेन थी, जिसका आगाज सवात की सरजमीन से किया गया, जो कि इमरान खान का गढ़ समझा जाता है। लेकिन सवात के जलसे में बिलावल जरदारी के साथ लोगों ने जो हशर किया, इसके चर्चे अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। बिलावल जरदारी, जिसकी जमात ने एक हफ्ते से मुहिम चला रखी थी कि बिलावल सवात आ रहा है, और कैंपेन चला चला कर लोगों को इकट्ठा करने की कोशिशें की गई, लेकिन बिलावल का पहला जलसा सवात की सरजमीन पर उस वक्त धबरदूस हुआ जब ये पता चला कि अवाम ने जलसे में आने से इनकार कर दिया है। और बिलावल जरदारी खाली कुर्सियों से इस दौरान खिताब करता रहा। हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल करने के बावजूद मुश्किल से 300-400 बंदे इधर उधर से पकड़ कर लाए गए, जबकि सवात की अवाम ने बिलावल के साथ एक और बड़ा सीन कर दिया है। जैसे ही बिलावल जलसे में पहुंचा तो साथ ही पीटीआई के हिमायती लोग पीपल्स पार्टी के भेस में दाखिल हुए। बिलावल और उसकी जमात ये समझती रही कि ये हमारे लोग हैं, लेकिन जैसे ही पीटीआई के हिमायती लोग जलसा गाह में स्टेज के करीब पहुंचे तो उन्होंने बिलावल के खिलाफ नारेबाजियां शुरू कर दी। जब जब बिलावल नारे भुट्टो बुलंद करता तो स्टेज के करीब खड़े लोग मुर्दाबाद के नारे लगाते पाए गए और बिलावल के खिलाफ शदीद नारेबाजियां भी की जाती रहीं। यानी सवात की अवाम ने बिलावल का पहला जलसा तहस नहस करके रख दिया है। इस सारी सूरत हाल के बाद जो सुबकी जरदारी को उठाना पड़ी है और जो बेदरेग पैसा उन्होंने बिलावल की कैंपेन के लिए खर्च किया, वो सवात की सरजमीन पर आकर बर्बाद हो गया है। माहिरीन का कहना है कि बिलावल का जहाज टेक ऑफ करने से पहले ही ठुस हो चुका है। इस सूरत हाल को लेकर माफिया शदीद परेशान है, खास तौर पर वो लोग जो बिलावल को वजीर आजम बनवाना चाहते हैं। प्लान ये बनाया गया था कि इस बार बिलावल जरदारी की मुहिम का आगाज इमरान खान के हलके से करवाया जाए, ताकि ज्यादा से ज्यादा केपीके के लोगों को इमरान खान के खिलाफ खड़ा किया जा सके और इस दौरान अवामी मूड का भी अंदाजा हो जाएगा। लेकिन केपीके की अवाम ने भारी अक्सरियत से इम्पोर्टेड सरकार और इनकी बाकियात को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। और ये मामला जरदारी के लिए इतना शर्म का बाइस बनने जा रहा है कि लोगों ने यहाँ तक कहना शुरू कर दिया है कि इमरान खान का एक काउंसलर इससे ज्यादा बंदे इकट्ठे कर सकता है, लेकिन बिलावल पीपल्स पार्टी का चेयरमैन होकर भी इसके लिए 400 बंदे इकट्ठे नहीं हो पा रहे। ये वो नविश्ता दीवार है जिसे देखने के बाद इमरान खान को माइनस करने वाली कुव्वतों की टांगे कांपना शुरू हो गई हैं। लोग सवाल कर रहे हैं कि जिस शख्स के लिए 400 बंदे भी सवात में ना निकल सके, वो आखिर कराची के मेयर का इलेक्शन कैसे जीत सकता है। ऐसे शख्स को जितवाने के लिए कराची और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में कितनी धांधलियां करवाई होंगी। और इसका मुआवजा अब इमरान खान के जलसों से किया जा रहा है, जिनके आम से पार्टी ओहदेदार गिलगित बल्तिस्तान और केपीके के जलसों में धूम मचा दिया करते थे और इमरान खान की शिरकत के बगैर भी लोग जोग दर जोग इकट्ठे हो जाया करते थे। लेकिन सवात की आवाम ने बिलावल का जो पहला जलसा ठूस करके रख दिया है, ये असल में माफिया के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है। जबकि इस दौरान सवात के जलसे में बिलावल जरदारी की जबान अचानक फिसलती नजर आई और इसकी जुबान से आखिरकार वो सच निकल ही गया जिसके मुतालिक माहिरीन खदशात का इजहार कर रहे थे। और असल में ये एक बड़े मंसूबे का भी पता देते हैं। बिलावल जरदारी ने जलसे में भांडा फोड़ते हुए कहा है कि जिस तरह हमने कराची में मेयर का इलेक्शन जीता, हम उसी तरह पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन जीतेंगे। यानी बिल्ली अब मुकम्मल थैले से बाहर आ चुकी है। बिलावल जरदारी को पूरा सिस्टम मफलूज करके धांधली करके जितवाने का मंसूबा अब आश्कार हो चुका है, जैसा कि कराची में ट्रेलर दिखाया गया। यानी अब अवाम पाकिस्तान ज़हनी तौर पर तैयार रहे। बिलावल को वजीर आजम बनवाने के लिए पूरा सिस्टम मफलूज करने की अब तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। एक तरफ अवाम पाकिस्तान का वोट है तो दूसरी जानिब इस माफिया के बंद कमरों में धांधली के मंसूबे हैं। अब देखना यह है कि इनमें से किसकी जीत होती है।
لیکن یہ مثال مشہور ہے کہ لڑتے لڑتے ہو گئی گم ایک کی چونچ اور ایک کی دم کے مصداق اب اقتدار کی ہڈی پر اندرونی کشمکش کا آغاز ہو چکا ہے۔ پی ڈی ایم کی اندرونی صورتحال اب انتہائی مخدوش ہو چکی ہے۔ نون لیگ اس وقت نواز شریف کو اقتدار میں دیکھنا چاہتی ہے۔ اس نے اب یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ہاتھ کر رہی ہے، اور جس طرح آزاد کشمیر میں الیکشن کو ہائی جیک کر کے پیپلز پارٹی کے امیدوار کو جتوایا گیا اور نون لیگ کو ہروایا گیا، اس پر بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان شدید کشیدگی پیدا ہو چکی ہے، اور شہباز شریف کو اندر سے اس الزام کا سامنا ہے کہ اس نے زرداری کی باتوں میں آ کر نون لیگ کو کمزور کیا اور دانستہ طور پر اسحاق ڈار کے خلاف کیمپین بھی چلوائی، جو کہ نواز شریف کا خاص پروجیکٹ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف کے کان پکڑوا کر اسے نون لیگ کے ورکرز اجلاس میں بلوایا گیا اور اس سے زبردستی یہ بیان دلوایا گیا کہ اسحاق ڈار کے خلاف جو بھی بیان دے گا اسے پارٹی میں رہنے کا حق نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی کو اب پارٹی کا کوئی عہدہ تک نہیں دیا گیا۔ شاہد خاقان عباسی نے اقتصادی کمیٹی سے بھی استعفیٰ دے دیا ہے۔ اگرچہ شاہد خاقان عباسی کے استعفے کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ آذربائیجان سے LNG پرائیویٹ کمپنیوں کے ذریعے درآمد کروانا چاہتا تھا، لیکن اس کی بات نہیں مانی گئی، جس پر اسے استعفیٰ دینا پڑا۔ لیکن اصل میں شاہد خاقان عباسی کا ایک اور گروپ تیار ہو چکا ہے جو نون لیگ خاص طور پر مریم نواز کی قیادت سے نالا ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار جسے معیشت ٹھیک کرنے کے لیے لایا گیا تھا، یہ منصوبہ اب بری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ اسحاق ڈار کی ناکامیوں کا ملبہ شہباز حکومت اپنے سر لینے کو تیار نہیں، جبکہ نواز شریف کا کہنا ہے کہ شہباز شریف نے الیکشن کروانے کی بجائے حکومت کو ترجیح دی، جس کی وجہ سے ہم سب کو یہ صورتحال دیکھنا پڑ رہی ہے۔ اسی کشمکش میں دونوں گروپوں میں اس بات پر اتفاق ہو گیا ہے کہ اگر IMF پروگرام بحال نہیں ہوتا تو کسی طرح معاشی ایمرجنسی لگا کر حکومت کو مزید کھینچا جائے، اور اس سے بلاول کو وزیر اعظم بنوانے کا منصوبہ بھی ناکام ہو سکتا ہے۔ یعنی نون لیگ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی کے گٹھ جوڑ کے خلاف منصوبہ تشکیل دے رہی ہے، اور شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بننے کے چکر میں اب اقتدار کی ہڈی پر اندرونی خانہ جنگی شروع ہو چکی ہے۔ ایک جانب آصف زرداری نومبر میں الیکشن کروا کر بلاول کو وزیر اعظم بنوانے کا خواہش مند ہے۔ زرداری کا یہ بھی خیال ہے کہ جس طرح کراچی کو پلیٹ میں رکھ کر پیپلز پارٹی کو دیا گیا، ویسا ہی کھیل پورے ملک میں کھیلا جائے گا۔ جبکہ دوسری جانب طلال چودھری، جسے مریم نواز گروپ کا اہم کارندہ سمجھا جاتا ہے، اسے میڈیا پر آ کر یہ کہنا پڑا کہ ہم بلاول کا الیکشن کا چیلنج قبول کرتے ہیں، لیکن یہ الیکشن آزاد کشمیر جیسا الیکشن نہ ہو، یہ الیکشن میئر کراچی جیسا الیکشن نہیں ہونا چاہیے، تبھی ہم الیکشن کروائیں گے۔ یعنی الیکشن کے معاملے پر دونوں پارٹیوں میں اختلافات سامنے آ رہے ہیں، جبکہ یہ دونوں پارٹیاں اس بات پر متفق ہیں کہ عمران خان کو الیکشن کی دوڑ سے باہر رکھا جائے۔ عمران خان کو باہر ملک بھجوانے کی بھی پیشکشیں کی جا رہی ہیں، لیکن عمران خان نے عوام کے درمیان رہنے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ اس وقت عمران خان پوری طرح مطمئن ہے کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان الیکشن کا یہ موقع آسانی سے جیت سکتے ہیں۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ عمران خان اس وقت زرداری اور شریفوں کی لڑائی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان میں سے اگر کسی ایک جماعت نے اسٹیبلشمنٹ کو آڑے ہاتھوں لیا تو عمران خان کے لیے راستہ کھل سکتا ہے، کیونکہ بنیادی طور پر پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ، ان کے لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ماضی میں سنگین ترین بیانات دیے ہیں۔ اسی لیے اگر ان لوگوں کا مقصد پورا نہیں ہوتا تو یہ دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کو نشانے پر لے سکتے ہیں، جس طرح ماضی میں نواز شریف لندن سے بیٹھ کر بیانات دیتا رہا اور آصف زرداری کئی بار بلاول کے تھرو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات دلواتا رہا، جس کی تازہ ترین مثال آسما جہانگیر کانفرنس میں ہونے والا خطاب تھا، جس میں براہ راست فوج کو نشانہ بنایا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ پتلے دھاگے سے جڑا مافیا کا یہ اتحاد کسی بھی وقت بکھر سکتا ہے، اور اس میں سب سے بڑا رول معاشی بحران ادا کرنے جا رہا ہے، جس کا ملبہ آصف زرداری نون لیگ پر گرا رہا ہے، جبکہ نون لیگ معاشی بحران کو اتحادی حکومت کے ساتھ جوڑنے پر بضد ہے۔ اور گراؤنڈ پر صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ ان کے جلسوں میں 400 لوگ بھی اکٹھے نہیں ہو پا رہے۔ عوام نے انہیں ابھی سے ہی مسترد کرنا شروع کر دیا ہے، اور جلسوں میں نہ آ کر انہوں نے اپنا فیصلہ دینا شروع کر دیا ہے، جبکہ استحکام پاکستان پارٹی لانے کا پروجیکٹ بری طرح عدم استحکام کا شکار ہو چکا ہے۔ ان لوگوں کا اپنے حلقوں میں جانا مشکل ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب NRO 2 کروانے والی قوتیں عوام کا موڈ اور مزاج دیکھ کر اس وقت شدید پریشان ہیں، اور کراچی کی طرز پر پورے ملک میں الیکشن کو جو ہائی جیک کروانے کا منصوبہ تیار ہو رہا ہے، یہ اب ان سب پر بھاری پڑنے جا رہا ہے، کیونکہ کراچی میں میئر کے دھاندلی زدہ الیکشن کے بعد اب احتجاجی مظاہرے ملک بھر میں شروع ہو رہے ہیں۔ جماعت اسلامی جس کے پاس اکثریت موجود ہے، وہ عمران خان کی مدد سے میئر کے خلاف عدم اعتماد لا سکتے ہیں، جس سے پیپلز پارٹی کی لوکل گورنمنٹ بھی گر سکتی ہے،
اور نواز شریف نے مقدمات ختم ہونے سے پہلے واپسی سے انکار کر دیا ہے۔ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ ملکی حالات میں کسی وقت گیم پلٹ سکتی ہے اور شاید عمران خان انہی حالات کا انتظار کر رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔